وغیرہ وغیرہ، اس لیے وہاں بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں خفف عنا یوم العذاب، ایک دن کی تخفیف کر دیں. قالوا ولم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات، قالوا کہیں گے اولم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات، کیا تمہارے پاس نہیں آئے تھے تمہارے رسول واضح نشانیاں لے کر؟ نہیں آئے تھے رسول، رسول کے وارث، حق کی دعوت نہیں پہنچی؟ قالوا کہیں گے بلا، کیوں نہیں، بالکل. قالوا فدعوا، کہا پھر دعائیں کرتے رہو، کرتے رہو دعائیں، فالتو دعائیں ہیں. ما دعاء الكافرین، نیت و کافروں کی دعا، دعا اور بکار یعنی آخرت میں، الا فی زلال، مگر تباہی بربادی میں. اگر دنیا میں دعائیں کریں اور اللہ سے جڑیں تو مفید ہوگی، آخرت میں کی کوئی مفید نہ ثابت ہوگی. ما دعاء الكافرین الا فی، کہا جائے گا نا اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، بات نہیں کرنی، ذلیل رہو یہاں. انا لننصر رسلنا، بے شک ہم، اب اس واقعے پر ایک تفریح مرتب کی جا رہی ہے، ایک سبق سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھیں جس نے بھی رسول کی بات کی، رسول اٹھا اور رسول والا اٹھا، اللہ نے اس کی مدد کی ہے. انا لننصر رسلنا، بے شک ہم مدد کرتے اپنے رسولوں کی. انا لننصر رسلنا، بے شک ہم مدد کرتے اپنے رسولوں کی. والذین آمنوا، لوگوں کی جو ایمان لائے، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ویوم یقوم الاشہاد، اور جس دن کھڑے ہوں گے گواہ، ہم اپنے رسولوں کی اور رسول کے ساتھیوں کی دنیا میں مدد کریں گے. اللہ نے بات کی نا، صحیح دعوت جو ہوگی اللہ ضرور مدد کرے گا. ویوم یقوم الاشہاد، اور جس دن گواہ جو ہیں وہ کھڑے ہوں گے. گواہ کون سے؟ امام قتادہ نے اچھا کہا، گواہ من ملائکت اللہ و انبیائی والمؤمنین بھی، فرشتے ہیں، فرشتے ہیں، نبی ہیں اور مومن. ویوم یقوم الاشہاد، یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم، جس دن نفع نہ دے گی ظالموں کو معذرتهم، ان کی فائدہ نہ دے گی ظالموں کو معذرتهم، ان کی معذرت، یعنی معذرت کریں گے اللہ کے سامنے، روئیں گے، دعائیں گے، محنت کریں گے، ترلے ہوں گے ان کے، کہ نفع نہیں ہوگا. وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ، ان کے لیے لعنت ہوگی، رحمت سے دوریاں ہوں گی. وَلَهُمُ سُوءُ الْعَذَابِ، ان کے لیے سُوءُ الدَّارِ، برا گھر ہوگا جہنم کی شکل میں. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى، یقیناً ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت، الہدا، ہدایت کی کتاب، اور اس میں بنی اسرائیل کتاب نے وارث بنایا، بنی اسرائیل کو کتاب، کتاب کا وارث بنایا، تورات سے نوازا. خدا نے ہدایت تھی، وہ ذکر الباب، اور نصیحت تھی عقل مندوں کے لیے، کتاب قرآن اور حدیث اور وحی، اس میں ہدایت بھی ہوتی ہے اور نصیحت بھی ہوتی ہے. کل کی باتیں بھی سن سمجھ آتی ہے، وہ ذکر آ کہ یہ کرنا ہے دنیاوی اعتبار سے، اور یہ ہونا چاہیے آخرت کے اعتبار سے. فصبر، صبر کیجیے. انما وعد اللہ حقا، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. واستغفر لذنبک، اور بخشش مانگی اپنے گناہوں کی. واستغفر لذنبک، اللہ کے وعدے سچے ہیں، صبر کرتے رہیے، دعوت دیتے رہیے، جلد بازی نہیں کرنی، اور تکلیفیں جو ملتی ہیں برداشت کرنی. واستغفر لذنبک، یعنی اللہ کا وعدہ سچا ہے، مطلب پورا ہوگا، آپ ہی غالب آئیں گے. والعاقبۃ للتقوی، کا قانون ہے. واستغفر لذنبک، کوشش مانگتے رہیے اپنے گناہوں کے لیے، چونکہ جب داعی کی زندگی میں گناہ ہو تو اس کا بعد منفی اثر پڑتا ہے، دعوت پر بھی اثر پڑتا ہے، اور بندے کا انجام اور وغیرہ وغیرہ پر بھی. اس لیے استغفار دائی کو بہت زیادہ کرنا چاہیے، ہر بندے خاص پر دائی، یقین نہ ہو کہ دعوت کے میدان میں اس کا گناہ اس کو ذلیل کر دے، تباہ کر دے، مسائل پیدا کر دے، اسی کی سزا اللہ یہاں دے. واستغفر لذنبک، اور بخشش مانگتے رہیے اپنے گناہوں کو. رسول اللہ کے گناہ تھے بھی نہیں، دراصل امت کو یہ درس ہے، ہر وارث رسول کو یہ درس ہے. وسبح بحمد ربک، تسبیح بیان کی اپنے رب کی حمد کے ساتھ، بالعشی والابکار، صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرے، اللہ کو بہت یاد کرے. اکثر ہوتا ہے کہ دائی آدمی بس دعوت کے اندر مشغول ہوتا ہے، عبادت اس کی کمزور پڑی ہوتی ہے، نہیں. وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، شام والابکار اور صبح اللہ کی بندگی، تسبیح، سبحان اللہ وبحمد، تسبیح اور حمد دونوں. ان الذين يجادلون في آيات الله، بے شک وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں رب العالمین کی آیتوں میں، بغیر سلطان عطاؤں، بغیر دلیل کے، جو ان کے پاس پہنچی ہو، اللہ کی آیتوں میں جھگڑتے ہیں بغیر دلیل کے، کوئی دلیل ان کے پاس اللہ کی جانب سے نہیں ہے، بغیر سلطان، کوئی دلیل، سلطان پیڑ کی نہیں ہوتی نا دلیل، اس کی عطاؤں کا اللہ کی طرف سے آنے والی ہو وہ چیز جو ان کے پاس پہنچی ہو، آئی ہو.
اللہ کی عطا میں جھگڑنا ویسے بھی گناہ ہے لیکن بغیر سلطان یہ قید مزید القباحہ ہے کہ جب بندے کے پاس دلیل نہ ہو پھر تو اور بڑا جرم ہے ان فی صدور من اللہ کے برماؤں مبالغی یہ ان کی اصل بیماری ہے نہیں ان کے مگر ان کے سینوں میں تکبر ہے کبر ماں ہوں مبالغی اس تک پہنچنے والے نہیں ہیں تکبر ہے اس تک یہ رسائی نہیں حاصل کر سکتے معنی یہ کہ خود کو یہ آسمان سمجھتے ہیں بہت بڑا اور عالی سمجھتے ہیں اور یہ ہے نہیں ماں ہوں مبالغی اس تک پہنچ نہیں سکتے انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا الا كبر ما هم ببالغي اسی طرح ما هم ببالغي تکبر ہے اس بنا اب یہ حق تک وہی تک نہیں پہنچ سکتے اور رکاوٹ تکبر رکاوٹ بن گیا ہے ہدایت کے آگے ما هم ببالغي فاستعذ بالله بس پناہ مانگیے اللہ کی یعنی ان کے شرور سے اللہ کو اني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب یہی بات پیچھے گزر چکی ہے پناہ مانگنا متکبرین سے یہ بھی متکبر ہیں اللہ اکبر انه هو السميع البصير والارض الامين خوب سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے لخلق السماوات والارض اكبر من خلق الناس بے شک پیدائش آسمانوں کی اور زمین کی اکبر من خلق الناس یہ بڑی ہے اور مشکل چیز ہے بظاہر لوگوں کی پیدائش سے اتنا بڑا آسمان اور ایک نہیں کہیں ایک اور اسی طرح زمین یہ مشکل چیزیں بڑی ہیں انسان کی پیدائش سے لیکن وہ اللہ نے کی ہیں یہ کو نہیں کر سکتا ولیکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر لوگ جہاں وہ جانتے ہو نہیں ہے وما يستوي الأعمى والبصير برابر نہیں ہے الأعمى اندھا والبصير اور دیکھنے والا والذین آمنوا وعملوا الصالحات ایک مومن اس کا کافر مجرم اور مسلم نہیں برابر اندھا اور بہرا اندھا اور بینا دیکھنے والا والذین آمنوا وعملوا الصالحات اور اسی طرح برابر نہیں والا جو ایمان لائے بس ایمان ہی نہیں لائے لیکن عمل بھی کیا ہے یہ برابر نہیں والا المسیح اور اسی طرح برا عمل کرنے والا اچھے عمل کرنے والا اور برے عمل کرنے والا برابر نہیں ہے اللہ کے قانون میں برابر نہیں ہے لوگ برابر کہیں تو وہ کر سکتے ہیں حقیقتا برابر نہیں قلیل ما تذکرون بہت کم ہے وہ مقدار جو تم نصیحت حاصل کرتے ہو نصیحت تھوڑی نصیحت ہوتی ہے کم حاصل کرتے ان نساء عدالت اللہ ریب فیہا بے شک قیامت آنے والی اس میں کوئی شک نہیں ہے ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں اور شک کرتے ہیں قیامت میں قیامت نے آنا ہے عقل کہہ دیا ہے قیامت کو آنا چاہیے کیوں پیچھے کہا نے وجوہات بتائی کہ دو قسم کی صفیں بنی ہیں اچھوں کی اور بروں کی اب قیامت آئے گی اور تو پتہ چلے نا کہ کون صحیح کون غلط یہ دو جو لائنیں نکلی ہیں اور دو کیٹیگریاں بنی ہیں دو تقسیمیں ہوئی ہیں دو جو دشمن بنے ہیں ان کا فیصلہ بھی تو کرنا ہے نا اس لیے ان الساعه على الدار الوفيه قیامت نے آنے میں کوئی شک نہیں ہے ولكن اكثر الناس لا يؤمنون لیکن اکثر لوگ جو ایمان نہیں لاتے وقال ربكم ادعوني اور کہا تمہارے رب نے تمہارے رب کو یہ کہنا ہے ادعو لی اسے مجھے دعا کہ اسے دعا کیجئے پکاری ہے مجھے اور میری بندگی کیجئے بندگی بھی دعا ہے عبادت ہے استجب لکم یہ جواب امر مجزوم میں تمہاری دعائیں قبول کروں استجب لکم ان الذین استکبرون عبادتی اور بے شک وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں خود کو بڑا جانتے ہیں میری بندگی میری عبادت سے ہاں دعا کے وقت میں عبادت کہہ دی چونکہ دعا جو ہے اس طرح کے سنن داؤد کی حدیث ہے 1479 الدعاء هو العبادة کہ دعا ہی عبادت ہے اللہ فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم صحیح حدیث تو وہ لوگ خود کو بڑا جان کر سمجھتے ہیں میری بندگی سے سدخلون جہنم داخرین قریب جہنم داخل ہوں گے ذلیل ہو کر اگر ذلیل ہو کر نے داخل کریں گے تو دعا عظیم ترین عبادت ہے بڑی اہمیت ہے اس کی سنن ترمذی کی 34 اور 79 نمبر حدیث حسن درجے کی مرنہ فرماتے ہیں رسول اللہ سے نقل کرتے ہوئے ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ اللہ سے دعا کرنی ہے اور یقین رکھ کر کہ اللہ نے دعا قبول کرنی ہے قبول ہوگی اور یہ جان لو ان اللہ لا یستجیب دعا من قلب غافل اللہ کہ اللہ غافل قسم کے اور مشغول قسم کے اور بے پرواہ قسم کے دل کی دعا قبول نہیں فرماتے یہاں دعا ہو رہی ہے ذہن سور ہے کسی اور جگہ ہے نظریں آسمان کو اٹھی ہوئی ہیں امام صاحب کو دیکھ رہی ہیں کہ کبھی ختم کریں گے بس کریں گے تو
ایسے دل کی دعائیں اللہ نے قبول فرماتی. بے شک بندہ سجدے میں کیوں دعائیں کر رہا ہے, دل غافل ہے اور نہیں پتا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, کس سے کہہ رہا ہوں, میں نہیں قبول ہوتی. ایسا دل جو کہ غافل ہے اس کی دعائیں اللہ قبول نہیں فرماتے. آپ ذرا سروس کو لیجئے اور پھر نماز کے بعد جو ہماری امت نے جو ہماری سمت نے جو دعائیں شروع کر دی اسے لیجیے. اب گھر پھیر دیے بس, یہی بالکل دعا والی صفات تو سرے سے ہے ہی نہیں, یہی تو نقصت ہوتی ہے ہر اس کام کی جو شریعت میں ایجاد کی جائے نا, کہ اللہ کی رضا مندی کے بجائے ناراضی کے ذریعے بن جاتی ہے وہ چیز. اسی طرح سے سنن نماز کی حدیث ہے 38-54 نمبر ہے, لا يقول احدكم اللهم اغفر لي ان شئت, وہ یہ نہ کہ اگر تیری مرضی ہو تو مجھے بخش, تیری مرضی ہو تو یہ دے, نہ وليعزم في المسعى, آپ ڈٹ کر اور سختی اور یقین سے دعا کرے, کیونکہ ان اللہ لا مکرہ له, اللہ کو مجبور نہیں کر سکتے. اس کا کیا معنی؟ اگر مگر تو بندوں کے سامنے اگر آپ یہ کر سکتے ہیں, اگر یہ اللہ کرنے پر بھی قادر ہے ہر کام کر سکتے ہیں, اور حتیٰ کہ شر سے خیر نکالنے پر قادر, یا بے کام کر دے, یہ اگر نصیب, اگر نہیں اللہ کا نصیب بھی اللہ کے ہاتھ ہے وہ بھی اللہ کر سکتا, اللہ یہ دے, اس انداز سے دعا کیجیے. وليعزم في المسألة, اور پختگی ہو دعا اور سوال, ان اللہ لا مکرہ له, اللہ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا, کوئی ارادہ بدل نہیں سکتا اللہ کے, انسانوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں. اللہ الذي جعل لكم الليل, اللہ رب العالمین کی اس کی اس نے بنایا تمہارے لیے رات کو. دو چار منٹ ان شاء اللہ وقفہ کرتے ہیں, ان شاء اللہ پھر پڑھتے ہیں. اور ایک اور التواب الرحیم, رب یسر ولا تعسر وتم بالخير اما بعد, اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. سورت المؤمن رب العالمین کی بندگی اور دیگر معاملات پر بات کرنے والی سورت, یہاں دعاؤں کے متعلق بات ہوئی اور اللہ کی شان یہاں بیان ہوگی, چونکہ دعائیں وہی بندہ زیادہ قبول کروا سکتا ہے اپنے اللہ سے جو اللہ کی شان اور عظمت اور قدرت اور طاقت کو جانتا ہو, کیونکہ جب ہستی کی جب اتھارٹی اور طاقتیں آپ پتہ ہوں, پھر بندہ اسی حساب سے ہمیں تربیت ہو رہا ہے, اسی یقین توکل سے کرتا ہے. تو اللہ کی شان, اللہ الذی رب العالمین ہستی جان لکھم اللہ رشے بنائے تمہارے رات کو تسکن ہوگی, تاکہ تم کو سکون حاصل کرو, رات سونا بھی سکون اور پھر آیا اور نہارا سرا دن کو دیکھنے والا بنایا, ان اللہ رضو فضل علی الناس, شکر اللہ رب العالمین فضل کرنے والے لوگوں پر عظیم فضل ہے, ولیکن اکثر الناس لا یشکرون, لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ شکر نہیں کرتے. اللہ کے فضل بہت ہیں لیکن لوگ جو ہیں نا شکر ہیں, ہر لحاظ سے عبادات نہیں ہیں, شکر نہیں ہے, ظاہری معنوی نہیں ہے. ذالک اللہ ربکم, یہ اللہ ربکم تمہارا رب ہے. یہ کون کا تعلق تھا وغیرہ کا جو اشارہ کے ساتھ ہے بندوں سے ہوتا ہے, بلکہ بندوں کو مخاطب کیا جاتا ہے خطاب کے ذات میں کہ تمہیں کہہ رہے ہیں ذالک اللہ ربکم, یہ اللہ تمہارا رب ہے, خالق کل شیء, خالق ہر چیز کے, اللہ لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی الہ مگر وہی, فانا تفکون, اس تم کہاں پھیرے جاتے, وہی معبود, وہی خالق ہے, وہی معبود, اور بندگی اسی کی ہے, اسی نے بنایا, اسی کی عطائیں ہیں تو بندگی بھی اسی کی, لیکن لوگ نہیں کرتے. فانا تفکون, کہاں تم پھیرے جاتے, کذلک یفک الذین, اسی طرح پھیرے جاتے ہیں وہ لوگ, کانوا بآیات اللہ یجحدون, جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے اور کرتے ہیں وہ پھیرے جاتے ہیں, جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. اچھا بندہ نہیں پھیرا جا سکتا اللہ سے, نہ اچھا بندہ نہیں پھر سکتا. اللہ الذی جعل لکم الارض, رب العالمین کی ہستی اور اس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو قرار, قرار اور آرام والا, قرار کا قرار اور آرام والی جگہ بنایا, زمین کو قرار اور آرام والا بنایا, آسمان بنا آسمان کو چھت بنایا, زمین و آسمان, جیسا کہ
ایک تلائی لیجیے اوپر رضائی جی فرش اور اوپر چھت اور سما بنا سور کو چھت میں سورتیں عطا کی سورت دی احسن سور کو خوبصورت بنایا تمہاری سورتوں کو حسین اور جمیل بنایا اس انسان کو اور ذرا کو میں رکھ دو یہ بار اور تمہیں رزق دی رزق دیا حق کی زمانے سے حق عطائیں رب العالمین نے کی ذالکم اللہ و ربکم یا اللہ تمہارا تبارک اللہ و رب العالمین اس بابرکت اللہ جو رب العالمین ہے تمام جہانوں کا رب ہے بڑی مبارک ہستی اس نے انسان کی تخلیق کی اس کے لیے گھر بنایا زمین آسمان کی شکل میں اور روزیاں اتاری یہ اللہ جل کا تبارک اور اسی طرح اچھی شکل جو کا تبارک اللہ سب خالقین بابرکت ہے رب العالمین جہاں تبارک اللہ رب العالمین هو الحي وهي رب العالمين زندہ ہے یہ نہیں کہ وہ مر جائیں خدشہ اور اس لیے بندگی نہ کریں نہیں وہ زندہ ہے لا الہ الا هو نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی اللہ ادعو مخلصین له الدین دعا کرو پکارو سے مخلصین له الدین دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے خالص اسی اللہ کی بندگی کرو الحمد للہ رب العالمین تمام تعریف اللہ کے لیے رب العالمین تمام جانوں کا رب ہے تو یہ اسی اللہ کے لیے ہم کو ثنا ہونی چاہیے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے الحمد للہ رب العالمین کہہ دیجیے انی نہیں تو بے شک مجھے منع کیا گیا ہے انا بولا کہ میں بندگی کروں الذین اس مخلوق کی تدعون من دون اللہ جن کو پکارتے ہیں اور اللہ کو چھوڑ کر لما جانی البینا دو جب آئی واضح روشن نشانی ہے میرے ربی میرے رب کی طرف سے مجھے منع کیا گیا کہ ہدایت کے آ جانے کے بعد اللہ کی بندگی کا نظام آ جانے کے بعد میں غیر اللہ کی کروں میں پکاروں عمر تو مجھے حکم دیا گیا میں مسلم رب العالمین کہ میں تسلیم ہو جاؤں رب العالمین کے آگے مجھے حکم دیا گیا کہ میں رب العالمین کے آگے جھکوں اور تسلیم ہو جاؤں هو الذي الله رب العالمين يسير خلقكم من تراب ثم بدا كي من تراب مرتسى بدا كي ثم من نفخة بالنفخة بدا كي ثم من علقة جمع هو الخون حلقة بدا كي ثم يخرجكم طفلا فتعلق على بچة بنا کر بچے کی شکل صورت دے کر کیا چیز تھی اور کیا بنا دی رب العالمین سمجھ تب لوگوں کو شن دکھو تاکہ تم پہنچ سکو اپنی جوانی کو یہ سفر آگے بڑھا سمجھ تکون و شیو خان تم ہو جاؤ شیوخ اور بوڑھے پھر یہ بڑھاپا اور ان کو مجھے توفع تمہیں سے بعد فوت کر دی جاتے ہیں قبر سے پہلے بعض پہلے فوت ہو جاتے ہیں بڑھاپے بعض جوانی بعض اور تب لوگوں کو جنم موسم یعنی روٹین تو یہ ہے لطف عرقہ وغیرہ وغیرہ تو بچہ پھر جوان پھر بوڑھا لیکن بعض پہلے بھی فوت ہو جاتے ہیں اس روٹین کو پورا نہیں کر پاتے اور اتر لوگوں جب ہم مسلم مارتا کہ تم پہنچو ایک مقررہ وقت کو اللہ نے ہر ایک کی زندگی لکھی ہے اس سے وہ پہنچ سکے پا سکے ولعلکم تعقلون اور تاکہ تم سمجھو کہ ہمارا رب ہے کون یہ سب کچھ کر رہا ہے تو خدائی کے قسم تمہارا بنے ولعلکم تعقلون اور یہ بھی سمجھو کہ اگر اللہ نے نفخے سے زندہ انسان پیدا کیا مردہ کو زندہ کیا تو اللہ یہی موت کا مردے زندہ کریں گے قیامت آخر برحق ہے هو الذي يحيي ويميت اللہ العالمین کی اصلی وجہ زندہ کرتی ہے اور جو مارتی ہے اسی طرح اللہ کو متعقل ہو تم سمجھو کہ ہمارا کوئی کرم ہے اس کی زندگی ہونی چاہیے اور ضرور ہونی چاہیے وہ اللہ یحیی ویمیت زندہ کرتا اور مارتا ہے اذا قضى امرا پھر یہ کام تو بڑا مشکل ہے زندہ کرنا مارنا کتنی محنت اللہ اس کے لیے کرتا ہوگا کوئی کہے نہیں اذا قضى امرا جو فیصلہ کرتا ہے کسی کام کا فانما یقول وہ کہتا ہے اس کے لیے کن ہو جا فیکون بس کسی کام کو کرنا ہو کن فیکون الم تر ان الذين يجادلون في ايات الله کہ آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو یجادلون في ايات الله جو جھگڑتے ہیں اللہ کی آیات میں انا یصرفون کہاں یہ پھیرے جاتے ہیں کہاں پھیرا جا رہا انا یصرفون الذين كذبوا بالكتاب وہ لوگ نے تکذیب کی کتاب کی
جو تکذیب کرتے ہیں نہیں مانتے کتاب کو وما ارسلنا برسلنا اور ان چیزوں کو سے ہمارے رسول لے کر آئے ہیں رسول کتاب اور ساتھ حدیث دونوں کذبوا بالکتاب قرآن وما ارسلنا برسلنا حدیث سوف يعلمون قریب جان لیں گے کہ کیا برباد کیا سزا انہیں ملتی ہے اس کی کچھ یہاں ذکر اذ الاغلال جب تو فیانا ٹھنڈ گردنوں میں ہوں گے والسلاسل زنجیریں ہوں گی یسحبون وہ گھسیٹے جائیں گے یسحبون توق گلے میں ہیں اور زنجیریں ہیں پاؤں انہیں گھسیٹا جا رہا جہنم کی طرف کہاں گھسیٹا جا رہا فی الحمیم میں کھولتے ہوئے پانی میں ثم فی النار پھر آگ یسجرون ہم مجاہد صاحب کہتے ہیں تو قد بہم النار آگ بڑکائی جائے گی ان سے یسجرون ان کو ایندھن بنایا جائے گا وقت بھرنا سو حجار یسجرون وہ جلائے جائیں گے ان کے ذریعے آگ جلائی جائے گی یعنی وہاں کوئی لکڑی نہیں ڈالنی گا لیکن دنیا میں بندہ جلانے کے لیے کوئی آگ تیل وغیرہ لکڑی اور پھر اس میں بندہ وہاں خود ہی بندہ ہی خود لکڑی ہوگا اور ایندھن ہوگا ثم قیل لهم پھر سے کہا جائے گا اینما کنتم تشرکون کہاں ہے ما کنتم تشرکون جنہیں تم شریک کرتے تھے کہاں ہے تمہارے وہ معبود جن کے لیے ساری زندگی تم کھپتے رہے ہو اور تمہاری سوچ تھی کہ بچا جائیں گے بیڑا پار کروا دیں کہاں ان دون اللہ کے علاوہ جو تم شرک کرتے رہے ہو کہ لگے ہو شمیر اور شک تمہارے قالوا نزلوا عنا وقبهم هو من هم سے غائب ہو جی نہیں نظر آتا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا بلکہ ہم تو پکارتے ہی نہیں تھے اس سے پہلے کسی کو انکار کرنے پر تم نے بندگی کی ہی نہیں ایک بار دوسرا یہ کہ بل لم نكن ندعو من قبل شيئا ہم نے اس چیز کی بندگی کی نہیں وہ بندگی تھی نہیں وہ کب شب بل لم نكن ندعو من قبل یعنی آئے انکار کر رہا ہے کہ نہیں بندگی کی وہ یہ کہ بندگی ہماری وہ ہمیشہ بھی تھی نہیں بندگی بے معنی تھا کذالک یجزی اللہ الکافرین اسی طرح رب العالمین گمراہ کرتے ہیں کافروں کو ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض اس کی وجہ یہ ہے جہنم اس لیے آئے اور یہاں اس لیے ذلیل ہوئے ایندھن مانے تباہ ہوئے برباد بے یار مددگار ہو گئے اپنے بھی چھوڑ گئے قرائے بھی چھوڑ گئے کہ تم میں بھی گندگیاں تھیں کون سی ذالکم اس لیے بما کنتم تفرحون فی الارض جو تم خوش ہوتے تھے زمین میں بغیر حق نا حق بات کی یہ جو فرق ہے یہ تکبر والی فرق ہے خوشی میں مثال دی تھی ایک بنا عام خوش جی الحمدللہ الحمدللہ کہہ رہا ایک جی بس تکبر کی خوشی ہے پرانوں گاڑوں بیٹھے ہی رہے اور جی خوش اور پھر تکبر اور جس ٹیرنگ بجا رہا ہے یہ اس کی حالت ہے یہ تکبر کی خوشی ہے تفرحون فی الارض بغیر الحق وبما کنتم تفرحون یہ تم تکبر کرتے تھے اتراتے تھے دنیا میں کہ جی ہم میرا سٹیٹس مقام مرتبہ تعارف طاقت نام نشان اپنے پرائے نفری عہدے وغیرہ بما کنتم چیزیں جو تکبر کا ذریعہ بنی اترانے کا ذریعہ بنی اس بنا میں تو خود بھی گندگیاں تھی اگر میں کون کسی کو گمراہ کر سکتا ہے بندہ خود نہ خراب ادخلوا ابواب جہنم داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں یہ جہنم داخل ہو جہنم کے دروازہ جہنم خالدین فیہا اس میں ہمیشہ رہیں گے ابھی سمتل ہو تکبرین بس برا ہے کتنا ہی برا ہے ٹھکانا ہو تکبرین کا جہنم جو ہے تکبرین کے لیے بنی ہوئی پیشاب نے حدیث پڑھی کہ جب آر و متقبرین میرے اندر آتے ہیں جہنم نے کہا تھا فَصْبِرْ اِنَّا عَدَ اللَّهِ حَقٌّ صبر کیجئے اِنَّا عَدَ اللَّهِ حَقٌّ کہ بشك اللہ العالمین کا وعدہ جو سچا ہے یعنی کب یہ ہے اللہ نے کہا یہ ہوگا تو صبر کریں اللہ کے وعدے سچے ہیں ہوں گے اِمَّا مُرِيَنَّكَ مَعَذَرْ لَدِينَ عَيْدَهُمْ اگر آپ نے دکھائی بعض وہ چیزیں جن سے آپ نے ڈراتے ہیں اور تَوْفِيَنَّا بِيَا وہ فوت کریں وَإِلَيْنَا يَرْجَعُونَ تو ہماری طرف ہی لوٹایا جائے گا لوٹائی جائیں گے فَإِلَيْنَا يَرْجَعُونَ ان پر عذاب آ جائے ہم وہ توفیان کر رہے ہیں خود اپنی موت یا مر جائیں اور فوت ہو جائیں دونوں صورتوں میں کسی جگہ نہیں جائیں گے فَإِلَيْنَا يَرْجَعُونَ ہمارے پاس ہی لوٹایا جائے گا
اور پھر ہم جو یہ لائق ہوں گے اس کام کے وہی کریں گے ان کے ساتھ اس سزا کے لائق ہوں گے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ كَذَلِكَ بَيْجَ ہم نے رسولوں کو من قبل کا آپ سے پہلے رسول بھیجے منهم من قصصنا عليك من سے بعض وہاں جب قصے ہم نے بیان کیا آپ کو ومنهم من لم نقصص عليك اور بعض وہ تھے جن کے قصے اور کہانی اور اسٹوری ہم نے نہیں بیان کی بعض کے حال اور قصص احوال ہم نے بیان کی آپ کو بتایا اور بعض کے نہیں بتائی وما كان للرسول ان يذهب بآية اكتب نشان لے آئی تو وما كان للرسول لائق نہیں کسی رسول کی ان يذهب بآية کا بولے کوئی نشانی الا باذن اللہ مگر اللہ کی اجازت سے ہی لائق نبی فاذا جاء امر الله جب آئے اللہ رب العالمین کا حکم جب آ جائے گا قضی بالحق فیصلہ کر دیے گئے حق اور انصاف سے پھر فیصلے ہو جائیں گے وخسر هنالك المبطلون اور خسارہ پا جائیں گے وہاں مبطلون باطل پرست اللہ کا حکم آئے گا تو پھر باطل پرست جو ہے وہ خسارہ پا جائیں گے تباہ ہو جائیں گے اللہ الذي جعل لكم الأرض ذلولا يسقي وشرب لك وعلي جانوروں کو اللہ کی بنایا کیوں تركوا منها تركوا تم سواری کرو منها یعنی ان میں سے راس با ومنها تاکلون اور بعضوں کو تم کھاتے ہو جانور بعض جو ہیں سواری کے لیے پیدا ہوئے اور بعض جو ہیں کھانے کے لیے پیدا ہوئے اور بعض میں دونوں بھی ولکم فیہا منافع تمہارے اس میں فائدے ہیں اور لتبلغوا علیہا حاجۃ اور تم تاکہ پہنچو اس پر بیٹھ کر اپنی حاجت کو اپنی ضرورت کو فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں سینوں کی حاجات دل کی خواہش دل کی مراد اس تک اس کے ذریعے پہنچ جی آج دل کر رہے جی میں مری جاؤں وہاں جب یہاں جاؤ اس لی گاڑی اور سواری اور نکل گیا بندہ حاجت نفی صدوری کو وعلیہ مالی بلد تحملون وعلیہ اور اس گاڑی پر جانوروں پر مالی بلد کشتی پر تحملون تم سوار کیے جاتے ہو کشتی میں پھر جدید بھی جوان بحری بیڑے ہیں جہاز ہیں گاڑی سب اس کے اندر داخل ہیں ظاہر وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ دِكھاتا تمہیں اپنی نشانیاں فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ بس تم اللہ کی کس کس نشانی کا انکار کرو کتنی نشانی رب العالمین نے دکھائی حتیٰ کہ وہ فی انفسکم افلا تبصرون خود میں بھی اللہ نشانی رکھتی فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ کس رب اللہ کی نشانی کا تم انکار کرتے ہیں افلم یسیروا فی الارض کیا وہ نہیں چلے زمین میں فینظروا کہ وہ دیکھیں کیف کان عاقبت الذین من قبلہم کیسا تھا انجام کیا ہوا انجام ان لوگوں کے جو ان سے پہلے تھے کانوا اکثر منہم اشد قوۃ وہ ان سے زیادہ تھے وہ اشد قوۃ قوت میں سخت تھے کیا دیکھا نہیں انہوں نے اس سے پہلے کتنے اللہ نے ہلاک کیے ان کی نفری میں سے زیادہ تھی اور طاقت بھی زیادہ تھی وآثارا فی الارض اور وہ اسی طرح زیادہ تھے نشانات کے اعتبار سے نشانات بڑے بڑی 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 یادگاریں چھوڑی ہوں گی آثار فی الارض اسی طرح زمین کو کاشت کرنے کے لحاظ سے اور کھیتی چلانے کے لحاظ سے زمین کو آباد کرنے کے لحاظ سے آثار فی الارض کو زیادہ تھے فما بنا لوما کان یکسبون جب اللہ کی پکڑ آئی تو فما بنا لوما بس فائدہ نہ دیا ان سب انہیں کفایت نہ کیا ان سے مکان یکسبون جو کسب کیا کرتے تھے پھر کمال متاع کا کام نہ آیا آج کے گھر موجود ہے دیار عاد و ثمود اور وہ نہیں رہے کام نہ آئے یہ معاملات ان کے یہ ہوتا ہے جب آپ خام لیجیے فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون ان جو اپنا دفاع کا سامان تیار کیا تھا جو وسائل اور ذرائع انہوں نے خود کے لیے رکھے تھے کما ماں کام مقصوم کو بچا نہ سکے یہ ہوتا ہے اس قوم کو اللہ تباہ کرے ان کے اعمال کی بنا اور ان کے اعمال ایسے ہو جو تباہیوں کے ہوں تو پھر نہ مزائل ایڈم نہ یہ نہ وہ نہ ان سے ان کے باغات نہ ان کے پہاڑوں میں تراشے گئے گھر تمام ہی فلاں مکانوں سے ہر تدبیر ہر باغم دور ہر محنت ہر سماج ہر طریقہ پھر فیل فلاں مکانوں ایک سیون فلما جاءت ان کے پاس آئے اور رسول کے رسول بالبینات واضح نشانیاں لے کر کوئی کہے
اتباہ سے شاید اس لئے اتباہ ہوئی ہوں گے کیونکہ پاس نبی نہیں آیا ہوگا. اللہ جب نبی آیا تھا انہوں نے نبی کے ساتھ ایک تماشا کیا اور ایک غلطی ہوئی ان سے. کہ نبی آیا اور یہ جو خود کے پاس چیزیں تھیں اس پر خوش ہو گئے کہ ٹھیک ہے یار کون ٹائم نکالے دین کے لیے, کاروبار ہیں, بچے ہیں, یہ ہے وہ, اور ڈگری ہیں فلانی ہیں فلانی ہیں فلانی ہیں. بڑی پیاری بات اللہ نے کیا اس طرح, جس طرح کے زمانے میں اللہ نے نازل کی. اور پڑھ دیکھیں رما جا جب ان کے پاس آئے رسول ان کے رسول ان کے رسول مانے کہ اللہ نے اسپیشلی ان کے لیے بھیجے ہیں, اتنا اہتمام کیے بالبینات واضح نشانیاں لے کر رسول آئے. فرحو وہ خوش ہو گئے بیماریوں کا جو ان کے پاس میں نے مجھے حصہ. جب نبی اللہ کی نشانیاں وہی لے کر آیا تو یہ جو ان کے پاس اپنا علم فن تھا اس پر خوش ہو گئے. بات ہوئی ہے, قرآن ہے, حدیث ہے, جنت کی راہ دکھانے والی چیزیں ہیں اور ہم سے بچانے والی ہیں. اور میرا آپ کا اگلے کا بچہ جو ہے بالکل نہ ترجمہ جانتا ہے نہ تفسیر جانتا ہے, اور فلانا میڈیم اسکول اور فلانا اور پھر فلانا کالج فلانا یونیورسٹی اور قرآن حدیث وحی محب کوئی تعلق کچھ اس سے نہیں ہے. دیکھیں اس آپ کو میں نے کہا جیسے اس زمانے میں نازل ہوئے کہ جب رسول کی تعلیمات تھی پھر بھی یہ گمراہ ہوئے. وجہ یہ ہے کہ آئے نہیں ہے صرف جن کے پاس اپنے مسائل اور اسباب تھے اسی میں یہ مشغول رہ گئے. کسی نے بس اپنی اولاد اور خود کو اپنی فکر جو سونے آ رہی کی تھی اسی طرح لگایا رکھا کہ چھوڑ یہی کر رہے ہیں. کوئی اداکار گلوکار یہ اور یہ سو اور کچھ جو ہے جی بس دنیاوی دیگر علوم و فنون یہی لگائے بیٹھے اپنی اولاد کو اور خود کو. فرحو بمعند ہوں یہ پھر خوش ہوتے ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اس طرف چلے گئے, کہا یہ خوش ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیجیے, آپ دیکھ لیجیے آج جو مثلا ڈگری لے رہا ہے انجینئر بننے کی, ڈاکٹر بننے کی, وکیل بننے کی, جو بھی ہے وہ عموماً خود کو بڑا سمجھتا ہے. جی میں کوئی کیا جی یہ دریوں پر بیٹھ کر پڑھنے والی یہ کیا مشکل کام ہے, قاضی صاحب آ کر میں پڑھا دیں گے, اس کا کیا ہے جی ویڈیوز میں اس کو ٹائم کون دے. یعنی حیرانگی ہوتی ہے جب ہم سے ایسی باتیں ہم کرتے ہیں. اگر چھ گھنٹے ادھر دے دیں تو چھ گھنٹے وہی کام از کام کرتے ہیں کہتے ہیں آگے زبان سے نہ کہ دل میں یہ باتیں آتی ہیں. چونکہ اس کو اس کو حقیر جانتے ہیں, اس کو اس قابل نہیں سمجھتے ہیں اس کے لیے بندہ مستقل ٹائم نکالے گا, اس کو اس قابل نہیں سمجھتے ہیں اس کے دنیا میں ڈگری چھوڑی جائے گی, اس کو اس قابل نہیں سمجھتے ہیں اس کے دنیا میں معاملات خراب کیے جائیں گے, اور اس کو سمجھتے ہیں فرحو بمعند ہوں من العلم جو ان کے پاس علم ہے اس پر یہ خوش ہے. جی یہی تو اصل کام ہے. وہی بچہ جو فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھایا جاتا اور ٹھیک ٹھاک بالغ ہے بچہ ہے, یہی جو ہے اگر اسکول کی ٹائمنگ سردیوں میں آگے آئی ہے فجر سے پہلے اٹھانا پڑ رہا ہے یا دور بھیجنا پڑ رہا ہے اٹھائے گا اور نماز نہیں یاد رہے گی اسے, کیونکہ یہ حکام اہم ہے اسے یہ اہم سمجھتا ہے اور اس پر یہ خوش ہے. مجھے تبدیلی کا پھر وہ وجوہات بھی سمجھ آ رہی ہوتی ہیں. پھر کہتے ہیں جی مشکل کاٹنی پڑتی ہے یار, بڑے بننے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے, لیکن جنت کے لیے مشکل یہ تو برداشت نہ ہے نا, تو کوئی کام ہی نہیں ہے ویلوں کا کام. اس کے لیے نہ کوئی مشکل برداشت کرنی پڑتی ہے اور نہ اس کی ضرورت ہے انسانوں کو اور نہ اس کا کوئی فائدہ ہے. جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں وہ کرنا ہمیں بڑے کیوں نہیں, جنت جنت ہے. اور کسی اس کے لیے سمجھ آتی ہے کہ وقوف ہوگا اپنے دماغ کا علاج کرائے ہے تو یہ سب سے بڑی چیز دنیا میں جنت قرآن وہی اور الحمد للہ اس پر مطمئن ہے. ہمارے یہاں اللہ کے توفیق سے سب سے اہم چیز سب سے اعلیٰ علم ہے وہی ہے, اور اس کے مقابلے میں بیان اللہ کھلواڑ سمجھتے ہیں ہر ڈگری کو بھی اور ہر چیز کو. کسی احساس کمتری کا نہیں شکار الحمد للہ, کوئی احساس کمتری نہیں ہے کہ ہماری زندگی اس سے وقف ہے اور اس کے ساتھ ہم جڑے ہیں, اور نہ کبھی خود کو چھوٹا سمجھا کہ دنیا ادھر زیادہ جانتے ہیں اور ہم کم جانتے ہیں. دنیائی معاملات بھی الحمد للہ ہمیں اپنے ان سے وہی کی برکت سے اچھے ڈیل کرنا آتے ہیں, اور انشاءاللہ ان سے عزتیں بھی اور عزتیں بھی اور دیگر امور اور زندگی کا سکون امن عافیت ان کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے.
اور جو چین کی زندگی ہے انشاءاللہ دنیا میں بھی اللہ نے ایک سے بہت اچھی نصیب کی اور اللہ سے آخر کی بھی خیر کی امید ہے. اس لیے نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم تکبر کا شکار ہیں, ہم اللہ کی نعمت کا اعتراف کر رہے ہیں, بنا رب کا حدث, اور ہم اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ آپ چھوٹے ہیں, آپ کی سوچ چھوٹی ہے, آپ کی ذہن سازی غلط کی گئی ہے, آپ احساس کمتری کا شکار ہیں, آپ کھلونے کو اصل سمجھ بیٹھے ہیں, کھلونا ہے اس کو آپ اصل سمجھ بیٹھے ہیں, یہ تمام اس کے مقابلے میں ہر ڈگری کھلونا ہے, ہر پیشہ اور جاب کھلونا ہے اس کے مقابلے میں, ہر ورک جو بھی ہو جس فیلڈ سے اس کا تعلق ہو اس کی کوئی حیثیت قرآن کے مقابلے میں نہیں بنتی. یعنی اگر آج کا کافر نہیں مسلمان بھی ان کی طرح دنیاوی علوم و فنون پر خوش ہو تو اسے مبارک ہو, اور ہم اس بنا کسی احساس کی کمتری کا شکار نہیں. یہ بات اس لیے میں تھوڑا زور لگا کر کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو وہی کے طلاب ہیں وہ بہت جلدی احساس کی کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. انہیں سب یہ لگے کہ دنیا اسکول جا رہی ہے, کالج جا رہی ہے, یونیورسٹی جا رہی ہے, تو خود کے اندر احساس کمتری پیدا ہوتی ہے اور میں تو کسی کام نہیں جا رہا, آپ اصل کام جا رہے ہیں. انہیں دیکھ کر کبھی نہ گھبرایا کریں. اسی طرح حتیٰ کہ اگر سے محروم بھی ہیں ڈگریوں سے تو نو پرابلم ہے, دو دن کی زندگی ہے وہ بھی تو ہے نا, کہ آج ان کو ڈگری ملی ہے تو گھر آتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہوا اور مر گئے, کیا فائدہ ہے اس کا؟ آپ اگر مر گئے تو بھی یہ فائدہ اٹھائے کہ آخرت میں اگر زندہ رہیں اور اچھے داعی رہیں اور اچھے معلم رہیں مربی رہیں تو بھی عالم آپ کا محتاج ہے. یہ بے مثال فیلڈ ہے, اس کو کسی کام کے لیے نہ چھوڑیں, کسی شخصیت کے لیے نہ مجبور کریں, اور اگر کوئی اس کی تنخیص کرتا ہے تو نہ خود کے ذہن میں تنخیص آئے آپ کے اور اس کی آنکھیں روشن کریں, اسے سمجھائے کہ بچے آپ ہیں چھوڑے آپ ہیں, آپ کو سونا اگر پیتل لگا ہے تو آپ بے وقوف ہیں, ہم بے وقوف نہیں ہیں, سونا ہے سہاگا یہ سے اوپر کی چیز ہے, وہی کا کیا مقابلہ ہے. الحمد للہ آپ کی ہزار ڈگریوں کی غلطی اللہ کی توفیق سے ہم وہی کے ذریعے نکال سکتے ہیں. ہماری جو اللہ نے وہی ہم بھیجی ہے انسانوں کی طرف, اس میں ہم آپ جس میدان میں آپ اتارے ہیں ہم یہاں سے وہ باتیں نکال کر لائیں گے جو آپ کو آپ کی فیلڈ نے نہیں سکھائی ہوگی. ترقی کا وہ تصور پیش کریں گے قرآن و حدیث سے جو آپ نے خواب میں بھی نہیں دیکھا, اور ہم ثابت کریں گے کہ آپ بھی اسی وحی کی چوری کر کے کچھ بنے ہیں. یعنی آپ کے بڑے اسی وحی کی چوری کر کے اپنا لیول لگاتے رہے ہیں, اس وحی نے ہر میدان میں وہ تصور پیش کیا. فرحو بما عندهم من علم, کے پاس علم تھا اس پر خوش ہو گئے. کم از کم آپ لوگوں کو احساس کمتری کا نہیں شکار ہونا چاہیے. جو کچھ باپ ہیں اور کچھ کل بنیں گے وہی سب سے اتھینٹک بڑا عزز لائق اور اعلیٰ ترین فریضہ ہے, اس کے مقابلے میں کوئی نہیں ہے. اور اسی سے آپ کی اولاد کی زندگی بھی جڑی ہیں اور آپ کی بھی جڑی ہوں گی. جتنی اچھی وہی دلائیں گے اپنی اولاد کو پھر اسی قدر اپنی آخر زیادہ روشن کروائیں گے. فریحو بما عندهم, یہ اللہ نے دیکھیں کافروں کی صرف بدلائی ہے اور آج کا مسلمان اس کے اندر مبتلا ہے کہ اس کے بعد جو اپنے مروجہ علوم و فنون ہیں اس پر یہ راضی اور خوش ہو گیا اور قرآن و حدیث وحی کو سمجھتے ہی نہیں, اس طرف آئے ہی نہیں ہیں. فریحو بما عندهم من العلم, لیکن کوئی نہیں ہے اللہ فرمائیں گے نو پرابلم. فریحو بما عندهم من العلم, یہ خوش ہو گیا لیکن وہی کو حقیقی سمجھنے کا سودا سستا نہیں ہے. وحاق بهم ما كانوا يستهزئون, گھیر لیے جائیں گے. جس چیز کو یہ حقیر جانتے ہیں یہی تصور کو لے ڈوبے گا تباہ کر دے گا. وحاق بهم ما كانوا, اور گھیر گیا اور گھیر لیا ان کو ما اس چیز نے, كانوا يستهزئون جس کا یہ مذاق اڑاتے تھے, جس وہی کا انہوں نے مذاق اڑایا حقیر جانا معمولی سمجھا اسی کے اس انکار نہیں نے تباہ کر دیا. لیکن وہی بات ہے وہی اثر دکھاتی ہے مثبت یا منفی دکھاتی ہے. اسی طرح اس عذاب کو جو وہی نے عذاب بیان کیے تھے انہیں جھٹلایا وہی عذاب ان کا گلے جو ہے وہ پھر پڑ گیا. دونوں مان اس کے اندر داخل ہے, اللہ کی ذات مستغنی ہے, اس نے وہی حاصل کی وہ خوش ہو جائے, اور اس نے نہ حاصل کی تو اللہ کو رسول کو مشرہ نہیں ہے اس سے. وہاں کبھی ما کانو یا سازیگر وغیرہ لے اس چیز جس کا یہ مذاق اڑاتے تھے. لما رأوا بأسنا, جب انہوں نے دیکھا ہمارے عذاب کو, قالوا آمنا بالله. اچھے انداز سے اس معاشرے کو بار بار سنانی چاہیے بتانی چاہیے تاکہ جو یہ اغیار کے طوطے بن کر جو امت چل پڑی ہے ان کی آنکھیں کھلے ہیں. یہ اصل میں ہوتا ہے ہر زمانے میں, بعض رسمیں نے کیا
کہ جس قوم کا عروج ہو نا جس قوم کا عروج ہو تاریخ آپ لے گا جس قوم کو عروج ملا ہو تو دنیا اس کی پجاری بن جاتی ہے فی زمانہ چونکہ اہل کفر کا عروج ہے کافروں کا عروج ہے ان شاء اللہ زیادہ نہیں رہے گا لیکن فی الحال ہے تو عروج ہے اور کافی عرصے سے ہے تو اب ہر میدان میں کافر مقتدار بن گئے ہیں ان کی پیروی شروع ہو گئی ہیں وہ دین دنیا ہر لحاظ سے جو لباس انہوں نے پہنا وہ مہذب اچھا اعلیٰ لباس ہے مسلمان پہنا شروع کر دیں گے جو باتیں انہوں نے کی اور جو اقوال ان پر چل رہے ہیں وہی یہاں چلیں گے ہر چیز کھانے کے اندر پینے کے اندر اور بیعت کے اندر انصاف کے اندر حتیٰ کہ کرتے کرتے وہ دین کے اندر بھی وہی تصورات آنا شروع ہو جائیں گے وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا جب انہوں نے دیکھا پھر ہمارے عذاب کو قالوا آمنا بالله بما أن الله وحده وكيلا پھر اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانا انہیں یاد آیا یہ ہوگا ان شاء اللہ ہم ذمہ داری سے بات کر رہے ہیں ایک ایسا بندہ جو بہترین ایسا میڈیکل ڈاکٹر بنا کہ اس کے مقابلے کا کوئی نہ تھا لیکن یہ بے دین رہا بغیر نماز بغیر وحی کے مر گیا اسے جب موت آئے گی تو بالکل اس کی کیفیت یہ ہوگی فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا چونکہ اللہ نے صحیح معنی نہیں کیا اور پوری زندگی میں لگا دی ہاں اس وقت کامیابی ہوگی کہ اچھا ڈاکٹر بنا لیکن اس نے دین سے بھی جفا نہیں کیے وحی سے جفا نہیں کیے اچھا انجینئر بنا اور وحی سے جڑا رہا یہ سب سے زیادہ اچھا نمازی اور دیندار شخص ہے اور اس پر بلکہ زیادہ اثر تھا چونکہ اب اتنی تحقیق نہ ہوا تو انسانی بدن کی نہیں کر سکتے اللہ نے کہا نا کہ وفی انفسکم کہ تم خود میں بھی غور کرو اور اللہ نے اس میں بھی نشانیاں رکھی ہیں اب میں اور آپ یہ نشانیاں کم سمجھ سکتے ہیں ایک ڈاکٹر زیادہ سمجھ سکتا ہے اس کو تو ہمیں یہ چاہیے کہ اس کا ایمان ہم سے مضبوط ہو نہ کہ ہم سے کمتر ہو تو پھر بہت اچھی بات ہوگا یعنی آپ یہ بھی سمجھیے کہ رب برائے رب نہیں مطلوب بلکہ اس نظریے پر رب مطلوب ہے کہ وہی سے کھلواڑ ہو اور اس کے مقابلے میں دیگر علوم و فنون جو ہے وہ لیے جائیں علم ہوا ثنا قال یہ دین جو ہے ہم سے زائد چیز سمجھتے ہیں دین یاد رہے زائد چیز نہیں ہے دین خوراک کھانے پینے سانس آکسیجن ان سب سے بڑھ کر مسائل کی ضرورت ہے اور یہ کسی خاص بندے کی نہیں ضرورت یہ ہر بندے کی ضرورت ہے آپ جہاں ہیں جو ہیں اس مذہب کے ہیں آپ کی ضرورت ہے دین جس نے قبر میں جانا اور مرنا ہے کہیے اس کی ضرورت ہے دین بالفرض اگر نہ بھی مرنا ہو تو دنیا میں بھی دین کے بغیر چارہ نہیں ہے کیونکہ دین بھی سکھائے گا دین انسانیت سکھائے گا دین کاروبار سکھائے گا دین معیشت سکھائے گا نظام زندگی سکھائے گا برتاؤ سکھائے گا ملنسار سکھائے گا اٹھ بیٹھ سکھائے گا اور طریقے سکھائے گا عقل مندی دانش مندی سکھائے گا اس لیے دین کے بغیر نہ دنیا میں چارہ نہ آخرت میں چارہ فلما رأوا بأسنا جب انہوں نے دیکھا ہمارے عذاب کو قالوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وحده اس اکیلے اللہ پر وکفرنا بما کنا بمشرکین ہم کفر کرتے ہیں انکار کرتے ہیں اس پر کنا بمشرکین اس کو اللہ کا شریک بنایا کرتے تھے ہم نہیں مانتے لیکن فلم یکن ینفعهم ایمانهم انہیں نفع نہ دیا ان کے ایمان نے اب وقت گزر چکا گاڑی چلی گئی فلم یکن ینفعهم انہیں نفع نہ دیا ایمان ان کے ایمان نہ تھا کہ فائدہ دیتا ان کو ان کے ایمان لما رأوا بأسنا جب انہیں ہمارا عذاب دیکھا چون قانون ہے نا کہ جب الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين اب ایمان نہیں مفید فلولا كانت قرن آمد فنفعها ایمان وإلا قوم يونس اور ترمذی کی روایت ہے 35-37 عبداللہ بن عمر کی حسن درجے کی ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرر رب العالمین بندے کی توبہ قبول کرتے ہیں جب تک بس روح نکلنے کو نہ آئی ہو موت حاضر نہ ہوئی ہو تب تک توبہ قبول ہوتی ہے بندے کی یہ اب چونکہ موت حاضر ہو گئی ہے اس لیے فرض کے انفاق ایمان ہو تب مان رب آسان سنت اللہ اللہ کی سنت التی و قد خلف فی عبادی جب گزر چکی ہے فی عبادی اللہ کے بندوں میں یہ اللہ کی سنت ہے جو نہ مانے وہ یہ ہوتا ہے جو مانے اچھے بت لیے اپنے خسرون کافرون خسارہ پا گئے وہاں الکافرون کافر رب
خسارے اور تاوان میں پڑ گئے، تباہی اور بربادی میں پڑ گئے کافر. سورہ المومن اللہ کی توفیق سے ختم ہو جاتی ہے. اگر سورہ حامیم السجدہ